أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آسمان پھٹ جائے گا جب تارے جھڑ پڑیں گے، جب دریا بہ کر ایک دوسرے سے مل جائیں گے اور قبریں اکھیڑ دی جائیں گی. ہر شخص معلوم کر لے گا کہ اس نے آگے کیا بھیجا تھا اور پیچھے کیا چھوڑا تھا. اے انسان، تجھ کو اپنے پروردگار کرم گستر کے بارے میں کس چیز نے دھوکہ دیا؟ یہی تو ہے جس نے تجھے بنایا اور تیرے اعضاء کو ٹھیک کیا اور تیری قامت کو معتدل رکھا اور صورت میں چاہا تجھے جوڑ دیا. مر ہے ہاتھ، تم لوگ جزا کو جھٹلاتے ہو، ہاں تم پر نگہبان مقرر ہیں، عالی قدر تمہاری باتوں کے لکھنے والے، جو تم کرتے ہو وہ اسے جانتے ہیں. بے شک نیکوکار نعمتوں کی بہشت میں ہوں گے اور بدکردار دوزخ میں، یعنی جزا کے دن اس میں داخل ہوں گے اور اسے چھپ نہیں سکیں گے. اور تمہیں کیا معلوم کہ جزا کا دن کیسا ہے؟ تمہیں کیا معلوم کہ جزا کا دن کیسا ہے؟ اس روز کوئی کسی کا کچھ بھلا نہ کر سکے گا، اور حکم اس روز خدا ہی کا ہوگا.